سوال پوچھا ہے حضرت جی، کیا پینشن میں بھی زکوٰۃ دینی ہوگی؟ پینشن کس نے پوچھا ہے؟ ہاں پینشن جو ملتی ہے اس پہ تو زکوٰۃ دینی ہوگی نا، اگر زکوٰۃ کی تاریخ کے دن جو جس تاریخ پہ زکوٰۃ نکلتی ہے اس دن جتنا بھی کیش اماؤنٹ ہے آپ کے پاس سب پہ زکوٰۃ دینی ہوگی۔ مفتی صاحب، رجوع سے کیا مراد ہے؟ کیا صرف بات چیت سے رجوع ہو جاتا ہے؟ اگر بیوی کو ایک یا دو طلاقیں دی ہوں تو رجوع زبان سے بھی ہو جاتا ہے، زبان سے کہہ دے میں نے رجوع کیا، صرف بات چیت کرنے سے نہیں ہوگا۔ یا تو زوجہ سے ازدواجی تعلق قائم ہو جائے تو بھی رجوع ہو جائے گا، یا زبان سے کہہ دے کہ میں نے رجوع کر لیا، لیکن آئندہ پھر ایک طلاق کا اختیار رہے گا۔ اگر دو دی ہیں، ایک دی ہے تو دو کا اختیار رہے گا۔ مفتی صاحب، شرک پر بیان کریں، شرک بہت پھیل رہا ہے، کئی بار کیا ہے، دوبارہ کریں گے انشاءاللہ۔ کیا ہو گیا بھائی؟ مفتی صاحب،